نوازی ہے۔ جتیال نہ ماحول، 20 سال بعد ایک بار ساری جتیال متفق ہو چکی ہے۔ سیدن میرے نال محبت نہ اظہار پہ کرنی ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ تسی دیکھ سو کہ سیدن نے ریزلٹ کتنا زبردست آ سی۔ کیتیاں نے ویٹ، کیتیاں نے ویٹ، اللہ نے اتنی کرم نوازی ہے کہ جڑے لوگ اس سمنے جنہ لوگوں کا خون چوسا ہے، جنہ لوگوں کو لو پیسے گن کے نوکریاں دیتیاں، جنہ کمیشن کھا دیں، انشاءاللہ تعالیٰ چیچیاں بھی انہاں منہ توڑ جو آتے سی اس الیکشن میں۔ باگر خان میری یونین کونسل اللہ سب تو بڑا گرام ہے، اور اتھے الحمدللہ تمام بڑے گروپس میری اور میرے ساتھ کی حمایت کرنے پہن، اور اس وقت میں خراج تحسین پیش کرتا صرف بادل خان یہاں تک نہیں، میرے سیڑا نے پڑھاؤ میں اپنے کارج کھلتا پیا، اس وقت کوئی شک نہیں جڑے لوگ آخر نہ کہ میجر تڑے نہ پکا ہے، میرا پہلا الیکشن ہے میجر طاہر صاحب نے، اور حقیقت گال ہے کہ قبلہ بانڈی تو کہ ان کے ملائی تولے تک میجر صاحب میری بان آپ کے اور ماں چچے نے ویچ کڑا اور اپنا پورا گروپ میری حمایت کا اعلان کروایا ہے۔ میجر صاحب جس ٹائم تساں نال میرا ٹکٹ اناؤنس ہویا اس ٹائم میرے ذہن وچ ایک ٹارگیٹ ہے، اگر میجر گروپ 70% دی میری حمایت کر دے وے تے میری کامیابی ہو سی، لیکن میں ایسا سلام پیش کرنا اور پھر جمریز خان سلام پیش کرنا، میں باوصول طریقے نال کہہ سکنا کہ اس ٹائم میجر طاہر صادق نے جانے والے مرنے والے انہوں نے تڑا 95% قاضی احمد اکبر نے حمایت پر کرنا۔ اور سیڑا نے پڑھاؤ ایک گل یاد رکھی ہو کہ پورے چھش نے میجر طاہر نعرہ مارا ہے کہ اتنے بھی بلا تلے بھی بلا، آج میں سیڑا لے بھی پہ آکھنا یاد رکھے ہو میں سوالے بنے نہ پڑا بدریا پترا، میری عزت کا خیال رکھے ہو، تلے بھی بلا تے اتنے بھی بلا ہونا چاہینا ہے۔ ظلم مولے ٹاؤن اس کیتا گیا میرے تو پہلے بھی ذکر ہو چکا ہے، لیکن اسا محسوس کرنے کی ضرورت ہے، محسوس ہوں کر سکتا ہے جس نے کرو لاش اٹھی ہوئے، محسوس ہوں کر سکتا ہے جس کا ماں پیو پرا یا بچہ شہید ہوئے ہوئے، اس درد کا محسوس کرو، غلطی کی ہے یہ نہ لوگا نہیں کی غلطی ہے، اپنا حق بندیا سے نکلے آئے، کیا ایسا نہ آئی اس چیز کی اجازت نہیں دینا، کیا مذہب اجازت نہیں دینا کہ اپنا حق منگو، بلکہ آئین تیری آئین ہے کہ اگر حق نہ ملے تو حق کھس کے دو۔ میرے دوستو مولن ٹاؤن نے لوگ حق منگنے سے نکلے ہیں، اور انہا ظالمہ انہوں نے اتنے موین ہوتے انہا گولیاں چلائیا، بے گناہ شہید کیتا، 14 بندے شہید کیتے، آج تعداد 37 ہو چکی ہے، لوگ جیل آنے بیٹھ پائے ہوئے، ظلم نہیں انتہا، کفر کا نظام چل سکنا ظلم نہیں چل سکنا، پھر ختم نبوت نے قانون نے ترمیم نے کوشش